أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الصادق عليه الصلاة والسلام: من أفطر يوما من شهر رمضان خرج روح الإيمان منه، ومن أفطر في شهر رمضان متعمدا فعليه كفارة واحدة وقضاء يوم مكانه. من لا يحضره الفقيه، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 118. امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں: جو شخص ماہ رمضان میں ایک دن عمدن جان بوجھ کر روزہ نہ رکھے، روح ایمان اس کے وجود سے نکل جاتی ہے، اور جو شخص عمدن ماہ رمضان میں روزہ نہ رکھے یا توڑ دے، تو اس ایک روزے کے بدلے میں اس پر ایک کفارہ اور ایک دن کا قضا روزہ واجب ہے. شریعت اسلام میں پورے ماہ مبارک رمضان کے روزے رکھنا ہر بالغ اور عاقل مسلمان پر ایک واجب فریضہ ہے، جسے کسی بھی حالت میں چھوڑا نہیں جا سکتا، سوائے یہ کہ کوئی مریض ہو یا مسافر، کہ جس کی تفصیل فقہ اور احکام کی کتابوں میں بیان کیا گیا ہے. لیکن کوئی شخص اگر بنا کسی عذر کے جان بوجھ کر ماہ مبارک رمضان میں روزہ نہ رکھے یا بغیر کسی عذر کے روزہ توڑ دے، تو یہ گناہ ہے، اور مذکورہ روایت کے مطابق روح ایمان انسان کے وجود سے نکل جاتی ہے. اسی لیے شریعت میں اس کا کفارہ بھی سخت ہے کہ جو روزہ ماہ مبارک رمضان میں جان بوجھ کر نہ رکھا گیا ہو، تو اس ایک روزے کے بدلے 60 دن روزہ رکھے، یا 60 فقیروں کو پیٹ بھر کر کھانا کھلائے، یا پھر ایک غلام کو آزاد کرے اور ایک روزہ بھی قضا رکھے. کفارے سے ہی ہمیں یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ کتنا اہم واجب فریضہ ہے کہ جسے ہمیں ادا کرنا چاہیے. لہذا اللہ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ اس عبادت کے مہینے میں اس فریضے کو انجام دیں، اور اللہ ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.